اس جو اسپرے ہے ڈس انفیکشن کے لیے ڈڈیال شہر کے لیے بھی ہو رہا ہے، تو ہمیں اگر مزید یہ میسر آ جاتا ہے، ہم نے بڑی مشکل سے اس کو حاصل کیا، ہم نے دو تین دن پہلے کر لیا تھا، کل سے پروسیجر جاری تھا، بارش کی وجہ سے ہم کل نہیں کر پائے، کیونکہ بارش میں اس کا فائدہ نہیں ہوتا، تو آج موسم ٹھیک ہے تو یہاں پہ اسپرے ہو رہا ہے، تو ہماری پوری کوشش ہے کہ ہم یہ زیادہ مقدار میں حاصل کر پائیں تاکہ تمام یونین کونسل میں بھی یہ ہم ڈس انفیکشن کا کام کر سکیں، تو یہ ابھی پروسیجر جاری ہے، تو یہ ان شاء اللہ تعالیٰ بلدیہ ڈڈیال اپنی ذمہ داریاں پوری کرتی ہے۔